बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ रहा है। सबसे पहले एतजाज़ एहसन ने कौम से अपील की है कि आज पूरा पाकिस्तान और बड़ी तादाद में वकला और अवाम सुप्रीम कोर्ट पहुँचे, क्योंकि जो सूरत हाल इस वक्त पैदा हो रही है, एतजाज़ एहसन को क्लियरली नज़र आ रहा है कि मामलात मुकम्मल तौर पर कंट्रोल से बाहर होने जा रहे हैं। बहुत बड़ा हमला होने जा रहा है अदलिया और आइन के ऊपर। यकीनी तौर पर आइन पाकिस्तान इस वक्त मुअत्तल हो चुका है, क्योंकि आज बहुत बड़ा फैसला होगा। इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट जमा करवा दी है और उन्होंने कहा है कि हुकूमत ने हमें फंड्स नहीं दिए। अब शहबाज शरीफ की नाअहली बिल्कुल सर पर खड़ी है। काबीना भी पूरी नाअहल हो सकती है और ये बिल्कुल फारिग होंगे। लेकिन इससे बड़ी खबर ये है, जो एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, वो एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस होने जा रही है पाकिस्तान के 50 के करीब टॉप लेवल के आईनी माहिरीन की, जिसमें लतीफ़ खोसा, एतजाज़ एहसन, तारिक रहीम और बड़े बड़े ब्रेन जो हैं वो शामिल हैं। और ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि इसमें ये फैसला होने जा रहा है कि मुल्क के अंदर जो आइन की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं, इसका करना क्या है। देखें, एक तरफ तो काजी फायज ईसा ने काम ये किया कि वो कल चीफ जस्टिस से मिले, उन्होंने इसकी वजाहत दी। आप सब जानते हैं, हमारा चैनल पहले ही आपको बता चुका है कि असल में मामला हुआ कुछ यूं है कि काजी फायज ईसा को सिर्फ नहीं, तमाम जजेस को इनवाइट किया गया था और सब ने जाने से इनकार किया। लेकिन काजी फायज ईसा चले गए, जजेस उनको रोकते रहे। अब जो सूरत हाल पैदा हुई, वो जो जरदारी की बगल में बैठे हुए थे और जो तनकीद हुई, उस पर कल उन्होंने कहा कि मैं अपनी मर्जी से जरदारी की बगल में नहीं बैठा था, वो तो सीट अलॉट की गई थी, चूंकि मैं सुप्रीम कोर्ट का जज हूं तो फलां हो गया। बहरहाल वो जो मर्जी वजाहत देते रहे, अवाम ने उनकी मुकम्मल तौर पर वजाहत को रिजेक्ट कर दिया है। सबको पता है कि वो करने क्या गए थे और इस वक्त उनकी हालत और मामला बड़ा ही अजीबो गरीब है। आप अंदाजा करें कि वो बंदा जो अपने चीफ जस्टिस को बाईपास करता फिरता हो, आप अंदाजा कर सकते हैं कि उसका लेवल क्या होगा। लेकिन अब एतजाज़ एहसन और बाकी सारे जो वकला हैं वो इकट्ठे हो गए हैं इस वक्त। ये असल में बड़ा फैसला कुन मार्का होने जा रहा है। आप ये देखें कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि जो इमरान खान की हरकतें हैं, 8 अक्टूबर को भी इलेक्शन होता नजर नहीं आ रहा, यानी उसने कहा कि इलेक्शन करवाना ही नहीं है। ये बात बड़ी क्लियरली तय हो चुकी है कि इन्होंने इलेक्शंस नहीं करवाने। ये देखें, सुहेल वड़ैच कोई बच्चा तो है नहीं, अगर वो ये बात कह रहा है बार बार कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से डर रही है और वो अपने गले में फंदा नहीं डालना चाहती, इनको ये लगता है कि इलेक्शन में इमरान खान कंप्लीटली जीतने जा रहे हैं, तो हम ये काम नहीं करेंगे। अब इस मुल्क में खुलकर बातें हो रही हैं, तो बाकी रह क्या जाता है। ये पाकिस्तान की इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, ये कोई छोटे लेवल का काम नहीं है। ये असल में प्लानिंग क्या कर रहे हैं, इन्होंने बड़े लेवल का कोई प्लान सोचा हुआ है कि कोई ऐसा हम ब्लंडर करेंगे कि अदलिया पर हमला हो जाएगा। एतजाज़ एहसन को इसकी भिनक पड़ी है और अब सारे वकला खड़े होने जा रहे हैं। ये है टिप ऑफ द आइसबर्ग। असल में जब माहिरीन का इजलास होता है या गोल मेज कॉन्फ्रेंस होती है, तो उसमें आप सारे खड़े हो जाते हैं। जब आप खड़े होते हैं तो आप बाकी वकला को कहते हैं कि आप भी अब चढ़ दौड़ने के लिए तैयार हो जाएं, और वकील पूरी तरह बैक करेंगे। असल में वकला को लीडरशिप चाहिए होती है कि आपने सड़कों पर आना है, आपने ये काम करना है। आप सोचें, हमारे मुल्क के अंदर रमज़ान का महीना है, रमज़ान के महीने में वो कह रहे हैं कि आप सड़कों पर आ जाएं। अब क्योंकि वकला सड़कों पर आएंगे तो ये काम होगा। ये 1997 वाला काम नहीं होने देना कि उस वक्त के आर्मी चीफ ने चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह को मदद करने से इनकार कर दिया था। ये इतना बड़ा ब्लंडर हुआ था तारीख में, हद है। वैसे ये काजी फायज ईसा आइन की जुबली मनाने पार्लियामेंट पहुंचे। ये वही आइन है जिसके तहत बंदे उठाए जाते हैं, इसी आइन के तहत मार्शल लॉ लगे हैं, इसी आइन के तहत इमरान खान पर हमला हुआ, बेनज़ीर भुट्टो पर हमला हुआ, और ये सब इसी आइन के अंदर रहते हुए हुआ। और इसी आइन के तहत इस वक्त ये चोर उचक्के विजारतों पर टॉप लेवल पर विराजमान हैं। आप बाकी सारे लोगों को छोड़ें, कामरान टिसोरी को देखें। यानी 15 साल पहले इस बंदे ने मोटरसाइकिल चोरी की थी और इसे जेल में फेंका गया था, और आज आप ये हाल देख लें कि वो सिंध का गवर्नर बना हुआ है।
لوگ کہتے ہیں کہ یار آج جو چور اچکا ہے ہم اسے ہاتھ نہ ڈالیں، کہیں کل کو یہ وزیر اعظم نہ بن جائے، گورنر ہی نہ بن جائے، ہمیں اس وقت نہیں چھوڑے گا تو پھر ہم کیا کریں گے۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر معاملہ کلیئر ہو چکا ہے۔ یہ جو وکلاء اس وقت سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہیں، ان کو چاہیے تھی لیڈرشپ۔ یہ سارے ماہرین جب گفتگو کریں گے تو پھر اعتزاز احسن اعلان کر دیں گے۔ آپ یہ دیکھیں لطیف کھوسہ کو اس وقت جو پارٹی سے فارغ کیا گیا ہے، ان کے عہدے سے ہٹایا گیا ہے، اس کا مین مقصد کیا ہے؟ ان کو ہٹانے کا مقصد یہ تھا کہ اصل میں اب پیپلز پارٹی مکمل طور پر ہائی جیک ہو چکی ہے، کوئی آواز سننے کو تیار نہیں ہے۔ لہٰذا یہاں جو اس پارٹی کے اندر رہ گیا ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر ہو، اعتزاز احسن یا فلاں، وہ سارے کے سارے پارٹی سے الگ ہونے کا سوچ رہے ہیں۔ وکلاء نے اصل میں تیاری پکڑ لی ہے۔ عمران خان کی جو خاص طور پر تنظیم ہے، انہوں نے وکلاء کو پہلے سے تیار کر کے رکھا ہے۔ یہ بڑا فیصلہ کن مرحلہ ہے۔ یہاں پر آنے والی ہے شہباز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن۔ شہباز شریف نااہل ہونے جا رہے ہیں، پوری کیبنٹ نااہل ہونے جا رہی ہے۔ جب یہ لوگ نااہل ہوں گے تو یہ کریں گے سپریم کورٹ پر حملہ۔ دیکھیں اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ اتنی آسانی سے شہباز شریف نااہل ہو جائیں گے اور اس کے بعد چلے جائیں گے، تو یہ معاملہ نہیں ہونے جا رہا۔ یعنی اس نااہلی کے بعد انہوں نے حملہ کرنا ہے، اور جو ان سے یہ کام کروا رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ چپ کر کے بیٹھے رہیں گے کہ یہ سب کچھ ہوتا رہے، وہ نااہل ہو گیا؟ ظاہر ہے اگر شہباز شریف نااہل ہوتا ہے، دوسرے لوگ نااہل ہو جاتے ہیں، تو عمران خان کا پتہ تو صاف ہے۔ دیکھیں کل وزیر اعظم آزاد کشمیر نااہل ہوئے، فوری طور پر ان کو ڈی سیٹ کیا گیا۔ یہ بھی فارغ ہو جائیں گے، یہ بھی نہیں بچ سکتے۔ شہباز شریف کا بچنا بالکل اب ناممکن ہو چکا ہے۔ اس نے نااہل ہونا ہے، اس نے اپنے ساتھ باقیوں کو بھی نااہل کرنا ہے۔ پلان یہ ہے کہ اس وقت یہ کوئی بڑا کھیل کھیلنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے خلاف، اور اسی لیے بروقت فیصلے سے پہلے اعتزاز احسن قوم کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نکلیں، عوام نکلے اور سپریم کورٹ پہنچے، وکلاء پہنچیں، اور اس کے بعد ہم فائنل فیصلہ کرنے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ اس ملک کے اندر ہونا کیا ہے۔ جب بڑے آئینی ماہرین ایک ٹیبل پر گفتگو کرتے ہیں تو وہ ایک لائحہ عمل دیتے ہیں کہ ہم نے کس طرح کام کرنا ہے۔ اس لائحہ عمل کے نتیجے میں عمران خان کو بھی ایک ڈائریکشن ملے گی کہ آگے کیا کام کرنا ہے۔ ایک چیز شاید آپ کو نظر نہ آ رہی ہو کہ عمران خان اعتزاز احسن سے ملاقاتیں کرتے ہیں، لیکن ان کے پیغامات ایک دوسرے کو مسلسل مل رہے ہیں۔ ان کا پیغام رسانی کا عمل چلتا رہتا ہے۔ ایک پیغام ان کو جا رہا ہے کہ آپ وکلاء کو تیار کریں، کیونکہ یہ لڑائی جو ہے یہ ہونا ہی ہونا ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جب شہباز شریف نااہل ہوگا تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ سارے چپ کر کے بیٹھیں گے کہ ہم نے کچھ نہیں کرنا؟ انہوں نے بڑے پیمانے پر کرنا ہے، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آج اگر چیف جسٹس نے قاضی فائز عیسیٰ کی وضاحت، معذرت یا جو کچھ بھی ہے اس کو کسی نہ کسی طرح قبول کیا ہے، تو اس میں بڑا کلیئر پیغام بھی دیا گیا ہے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ اس پورے کھیل میں رگڑے جانے والے تھے۔ ان کے خلاف یہ تھا کہ وہ کس کے کہنے پر، کس کے حکم پر وہاں گئے، اور آپ پارلیمنٹ میں چلے جاتے ہیں، وہاں پر جا کر تقاریر کرتے ہیں۔ یہ تماشا جو آپ نے لگایا ہوا ہے، قاضی فائز عیسیٰ کی بات سمجھ نہیں آتی۔ وضاحت میں وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے کہا گیا تھا کہ سیاسی تقریریں نہیں ہوں گی۔ یعنی آپ اندازہ کیجئے جب آپ ڈسکو کلب میں جاتے ہیں اور آپ یہ کہیں کہ وہاں پر ڈانس نہیں ہوگا، یا آپ کرکٹ کے میدان میں اتریں اور سوچیں کہ ہاکی ہو رہی ہوگی، یعنی یہ ایک عجیب و غریب بات ہے جو جسٹیفائی کرنے والی نہیں ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ سے بار بار صحافیوں نے پوچھا کہ آئین کے آرٹیکل 190 کے تحت انتخابات تو 90 دن میں ہونے چاہیے یا نہیں؟ آپ جو کتابیں لہرا لہرا کر کہتے ہیں کہ میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں، تو آپ وہاں پر بولتے نا کہ ہاں 90 دن کا آئین میں لکھا ہوا ہے، اس لیے ہم الیکشن کروائیں گے۔ اتنا ان کے منہ سے نہیں نکل رہا کہ ہم نے الیکشن کروانے ہیں۔ نوٹس وغیرہ کو چھوڑیں، وہ ایک الگ اوپینین ہے، لیکن کم از کم اس معاملے میں تو ساتھ کھڑے ہوں کہ آئین کے مطابق 90 روز میں الیکشنز ہونے چاہیے، لیکن اس پر یہ گفتگو نہیں کر پا رہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ نے جتنا متنازع اپنے آپ کو بنا لیا ہے، آئندہ آنے والے وقت کے اندر پی ٹی آئی اب یہ نیریٹو رکھنے جا رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ چونکہ پارلیمنٹ میں سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھے، لہٰذا وہ پی ٹی آئی کے کیسز سننے کے مجاز نہیں ہیں، اور یہ نیریٹو قاضی فائز عیسیٰ کو بطور چیف جسٹس بہت زیادہ ڈیمیج کرنے جا رہا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔